سامحهم انك عليك وقبول فرما. اللهم انا نسالك بانك الله الذي لا اله الا انت الرب الصمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شاهد خان آفریدی کی بیٹی اقصا شاهد آفریدی شادی کے بندھن میں بند گئی. یہ مناصر ان کے نکاح کے ہیں جو کہ ہم آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں. یہاں آپ سے ریکویسٹ ہے کہ لائک لازمی کر دیجئے گا اور اس نکاح کے بعد کے مناصر دیکھنا ہرگز نہ بھولیے گا جب اقصا شاهد آفریدی اور ان کے ہسبینڈ کی ایک بہت ہی خوبصورت ویڈیو وائرل ہوئی. جناب نصیر ناصر خان صاحب میں نے آپ کا نکاح اقصا شاهد آفریدی بنت صاحبزادہ محمد شاهد آفریدی کے ساتھ بائیوز مہر مہر فاطمی 131 تولہ چاندی جس کے آج یہ قیمت 2,60,952 روپے ہے ان گواہوں کے سامنے کیا. کیا آپ نے اقصا شاهد آفریدی بنت صاحبزادہ محمد شاهد آفریدی کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ قبول کیا ماشاءاللہ مہمانوں کے آنے کو قبول فرما. اللهم انا نسالک بانك الله الذي لا اله الا انت الرب الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين. تو دوستو آپ نے نکاح کی ویڈیو ملاحظہ کی. اقصا شاهد آفریدی اور ان کے ہسبینڈ یہاں پر آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. نکاح کے بعد ان کی کسی نے ویڈیو بنائی اور اسے بھی سوشل میڈیا پر ڈال دیا جو کہ بیک گراؤنڈ میں آپ کے سامنے چل رہی ہے. اللہ پاک شاهد آفریدی کی بیٹیوں کو عزت والی زندگی عطا کرے. آج کی اس ویڈیو کے حوالے سے رائے لازمی دیجئے گا. اسے میکسیمم شیئر کیجئے. پلیز سبسکرائب پریس دی بیل آئیکن.